السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آئی ایم حسنین مہر فرام ایچ ایم ریئل اسٹیٹ مارکیٹنگ اجنیا والا۔ آج میں آپ کے لیے 7.5 مرلے کا ایک ڈبل اسٹوری گھر لے کے آؤں، جو ایک بہت خوبصورت گھر ہے، اور یہ میں اگر آپ کو بتاؤں تو بہت سستی قیمت میں آپ کو مل جائے گا۔ اگر یہ لوکیشن کی بات کی جائے، یہ خانقاہ ڈوگرہ روڈ سے صرف 30 سیکنڈ کی مسافت پہ واقع ہے، اور مسجد اس کے بالکل قریب ہے، نکاسی کا سسٹم اس کے بالکل سامنے ہے، 100 سال تک بھی یہاں پہ پانی کی کوئی ٹینشن نہیں ہو سکتی۔ اگر یہاں پہ اسٹریٹ کی بات کی جائے تو یہ پی سی ڈلی ہوئی ہے، بہترین لوکیشن ہے، اور 10 فٹ بازار ہے جہاں میں کار ایزیلی گزر جاتی ہے۔ اس کی بائیں طرف ڈرائنگ روم بنایا گیا ہے جو ہر گھر کی ضرورت ہوتی ہے، اور آگے انٹر ہوتے ہی 10 فٹ کا گیٹ لگایا گیا ہے جو بہت اچھی لوکیشن ہے، اور یہاں پہ کار ایزیلی آ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ اگر آئیں تو یہ ہماری فرنٹ پہ لابی بنی ہوئی ہے جو ہر گھر کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ لابی سے انٹر ہوتے ہی ایک بہت خوبصورت نظارہ آتا ہے، جو ایک ہمارا کامن ہال ہے جو کافی بڑا سارا ہے، جس میں کم و پیش 30 سے 40 بندے ایزیلی آسانی کے ساتھ بیٹھ کے میٹنگ کر سکتے ہیں۔ اگر میری دائیں طرف آپ کو دکھایا جائے تو یہ ایک بیڈ روم بنا ہوا ہے، اس کے ساتھ یہاں پہ ایک واش روم لوکل بنا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اسٹیئرز چڑھائی گئی ہیں جو ہر گھر کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ اوپر فرسٹ فلور پہ گئی ہیں۔ یہاں پہ 2 کمرے بنائے گئے ہیں اور ایک واش روم ہے۔ اگر اس کے ساتھ آپ کو دکھایا جائے تو یہ ہمارا یہ بیڈ روم ہے جو ایک بہت اچھی ڈیمینشن میں واقع ہے، اور اس کے اگر ڈیمینشن کی میں بات کروں تو 20 فٹ لمبائی ہے اور 14 فٹ اس کی چوڑائی ہے۔ اس کے علاوہ اگر دوسرے کمروں کی میں بات کروں تو اسی طرح دوسرے کمرے بھی بڑے بڑے ہیں، ماسٹرز بیڈ رومز ہیں۔ اگر اس گھر کے ٹوٹل کمروں کی بات کروں تو 4 کمرے بنائے گئے ہیں، ایک ڈرائنگ روم ہے، ایک کچن ہے، 2 واش روم ہیں نیچے، 2 کمرے اوپر ہیں، ایک واش روم اوپر ہے اور ایک کچن ہے اوپر۔ اگر ڈرائنگ روم کی بات کی جائے تو یہ ایک ہمارا ماسٹر ڈرائنگ روم ہے، جس کی لمبائی تقریباً 25 فٹ ہے اور چوڑائی 14 فٹ ہے۔ یہاں پہ بہت بہترین لوکیشن ہے، ٹوٹل فنشنگ ہوئی ہے اس گھر کی۔ اگر کوئی بندہ یہ گھر لینا چاہتا ہے، انٹرسٹڈ ہے، تو وہ یہ گھر لے سکتا ہے۔ اگر اس کی میں ڈیمانڈ کی بات کروں، صرف 45 لاکھ روپے میں یہ گھر آپ کا ہو سکتا ہے۔ میرا کنٹیکٹ نمبر 03400012136 ہے۔ اجنیا والا میں یا پورے پنجاب میں آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ گھر لینا چاہتے ہیں یا کمرشل جگہ لینا چاہتے ہیں اپنے کاروبار کے لیے، آپ ہم سے کنٹیکٹ کریں، ہم بہترین جگہ پہ مناسب قیمت پہ آپ کو گھر لے کے دیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔